السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، قاری محمد شوکت علی اردو وظائف چینل میں ایک بار پھر حاضر ہے اور آپ تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے، خوش اور خرم ہوں گے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی آپ کو خوشی عطا فرمائے، ہر قسم کے دکھوں سے تکلیفوں سے محفوظ فرمائے، آمین ثم آمین۔ آج کی اس ویڈیو میں ایک ایسا عمل رزق کی فراوانی کا، رزق کی کشادگی کا، بزرگان دین اولیاء کرام کا بتایا ہوا ایک نایاب اور مجرب اور آزمودہ ایک عمل۔ رمضان شریف کا مہینہ آنے والا ہے، چند دنوں کا کے بعد یہ مہینہ آنے والا ہے۔ اگر آپ رمضان شریف کا چاند دیکھ کر سورۃ فتح کو 3 بار پڑھ لیں چاند کی رات، تو آپ کے رزق گھر میں رزق کی فراوانی اس قدر ہوگی، رزق کی برکتیں اور رزق کی کشادگی اس قدر ہوگی، تو آپ کے لیے رزق کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ جب بھی آپ چاند کا دیکھیں، رمضان شریف کا مہینہ آنے والا ہے، اس کا چاند دیکھ کر اس کے بعد آپ نے سورۃ فتح اس کو آپ نے 3 بار پڑھ لیں، تو انشاءاللہ سارا سال آپ کے گھر سے رزق کی تنگی نہیں آئے گی، سارا سال آپ کے رزق میں تنگی نہیں ہوگی، فراوانی ہوگی، کشادگی ہوگی، برکتیں ہی برکتیں ہوں گی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری کاوش، میری یہ محنت ضرور پسند آئے گی۔ آپ نے ضرور میرے چینل اردو وظائف کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، اور نیکی سمجھتے ہوئے، صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے، آپ نے اس کو ضرور اپنے دوستوں تک، اپنے احباب تک ضرور شیئر بھی کرنا ہے، تاکہ کسی انسان کی بھلا ہو جائے، کسی انسان کی بہتری ہو جائے۔ انشاءاللہ آپ کے لیے بھی دعا ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔